बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं आज के अखबार और मैं हूं आपके साथ काशिफ रज़ा। अल-अज़ीज़ा एवनफील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ की जानिब से सज़ा के खिलाफ अपील दायर की गई थी, जो कि गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से खारिज कर दी गई है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से रिमार्क्स दिए गए हैं कि दरख्वास्तें खारिज करने के सिवा ऑप्शन मौजूद नहीं है। इससे पहले अदालतों की जानिब से नवाज शरीफ को मफरूर करार दिया गया था, लेकिन हुकूमत की ईमा पर नवाज शरीफ बाहर मौजूद हैं। और आपको याद है गुज़िश्ता रोज़ भी मरीम नवाज़ की जानिब से जब वो पेश हुई थी अदालत में, तो उनके बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनकी जानिब से भी कहा गया था कि अगर नवाज शरीफ की जान और इंसाफ की ज़मानत दी जाए तो नवाज शरीफ वापस आ सकते हैं। जब नवाज शरीफ बाहर गए थे तो उसके बाद भी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की जानिब से कहा गया था कि बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन से भी वो राबता करेंगे कि नवाज शरीफ जो हैं वो सज़ा याफ्ता हैं, वो ज़मानत पर तिबी बुनियादों पर बाहर मौजूद है, तो उन्हें वापस भेजा जाए। एक तो इस पर हम बात करेंगे कि अब वज़ारत दाखिला को क्या करने की ज़रूरत है, और ख़ासतौर पर मरीम नवाज़ भी इस हवाले से बयान दे रही हैं, तो ये क्या सूरत हाल प्रिवेल कर रही है। और साथ ही साथ गुज़िश्ता रोज़ मकबूजा कश्मीर के मामले पर जो APC बुलाई गई थी मोदी सरकार की जानिब से, इस पर बात करेंगे कि वो भी फ्लॉप हो गई है। दूसरी तरफ आलमी बिरादरी ये दावा कर रही है कि मकबूजा कश्मीर पर पाकिस्तान से बात करने के लिए भारत पर दबाव डाला जा रहा है, लेकिन वो दबाव कैसे डाला जा रहा है इस पर भी बात होगी। और साथ ही साथ अफगान अमन अमल की भी बात करेंगे कि अमेरिका अफगानिस्तान से फौजों का इनखला चाहता है, लेकिन ये मामला अभी तक पाया तकमील तक पहुंच नहीं पाया। पाकिस्तान के किरदार का मुतरफ अमेरिका रहा है, लेकिन उसके बावजूद ये जो सूरत हाल चल रही है ये किस जानिब जा रही है। और साथ ही साथ कुछ दीगर खबरें भी ज़ेर बहस रहेंगी, और कुछ बात करेंगे वज़ीर ख़ज़ाना के स्टेटमेंट के हवाले से। उन्होंने कहा कि अपोजिशन से चार्टर ऑफ इकोनॉमी पर बात करने के लिए तैयार हैं, क्योंकि इंतखाबी इस्लाहात पर भी कंसेंसस नहीं हो पा रहा है। दीगर किसी किस्म की कोई अमेंडमेंट अभी तक नहीं हो सकी है। नैब बिल के हवाले से भी कोई अमेंडमेंट्स नहीं हुई थी कि अपोजिशन और हुकूमत एक पेज पर आने के लिए तैयार नहीं थे। इस पर बात होगी। और साथ ही साथ कुछ और खबरें भी ज़ेर बहस आएंगी, क्योंकि अंदरूनी तौर पर ये मामला नज़र आ रहे हैं कि जरदारी और परवेज़ इलाही के दरमियान जो मुलाकातें हो रही हैं वो इलेक्शन की तैयारी है। और इसी तरह से कुछ मज़ीद खबरें भी होंगी प्रोग्राम में। डिस्कशन का हिस्सा मुझे प्रोग्राम में स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया कसफर रूहानी साहब ने। रान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, सबसे पहले तो ये जो फैसला आया है, इससे पहले भी अदालतें नवाज शरीफ साहब को मफरूर करार दे चुकी हैं, लेकिन हुकूमत की ईमा पर ही नवाज शरीफ साहब बाहर गए थे और हुकूमत की तरफ से जितने दावे किए गए थे उसके बावजूद वो उनको वापस नहीं ला सके। ये फैसला नवाज शरीफ के हक में है, खिलाफ है? और दूसरी तरफ वज़ारत दाखिला को क्या करना चाहिए नवाज शरीफ को वापस लाने के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काशिफ साहब, ऐसा है कि नवाज शरीफ साहब हुकूमत की ईमा पर नहीं, मैं समझता हूँ कि उनको इजाज़त दी अदालतों ने कि वो यहाँ से जाएं, और बीमार थे, इलाज की खातिर उन्हें ये इजाज़त दी गई। खैर वो चले गए, लेकिन वहाँ जाकर वो फिर बैठ के वापस आने का अब नाम नहीं ले रहे। जबकि हमारे जो वज़ीर आज़म साहब हैं इमरान खान साहब, उनकी भरपूर कोशिश है कि उनको किसी भी सूरत वापस लाया जाए। तो इस सूरत हाल में जब उनकी बेटी मरियम बीबी को ये पूछा गया कि वो क्यों नहीं आ रहे आकर केसेस का मुकाबला करें, तो उन्होंने ये बयान दिया, लास्ट जो उनका बयान बड़ा, कि जनाब आप उनकी जान की और इंसाफ का ज़मानत दे दें तो मैं उन्हें बुला लेती हूँ। अब मुझे बताएं कि इन दो चीज़ों की हिफाजत तो स्टेट का है, फ़र्ज़ है, और वो करती है। और जबकि हमारे जो वज़ीर दाखिला हैं शेख रशीद साहब, उन्होंने फ़ौरन इस चीज़ की तरदीद की कि जनाब हम उन्हें हर किस्म की सिक्योरिटी देने के लिए तैयार हैं। तो इस असना में फिर बयान आया उनके राना सनाउल्लाह साहब का कि जनाब वो आ तो जाएं, आ करके फिर वही बात कि उनकी तो जान को ख़तरा है। तो उनसे पूछा गया उनकी जान को कैसे ख़तरा है। उन्होंने कहा जब वो जेल में थे, कोट लखपत जेल में, तो उनके फूड में कुछ हमें इस किस्म की चीज़ें मिली जिसका हमें शायबा है कि उनमें शायद कोई स्लो पॉइजनिंग या व्हाटसोएवर। तो उनकी फ़ौरन सेहत बिगड़ गई और उनके प्लेटलेट्स का मसला और उनकी बहुत ज़्यादा हेल्थ उनकी डैमेज हुई, और खुदा न खास्ता कह रहे थे हमें ये ख़तरा है कि उनकी डेथ ना हो जाए। बहरहाल जिसकी बुनियाद पर उनको हमें इलाज की खातिर मुल्क से बाहर ले जाना पड़ा। तो इस किस्म की सूरत हाल है। तो इसमें आप समझते हैं कि वो तो वापस नहीं आएंगे। ये तो पोलिटिसाइज सिचुएशन है। मतलब गवर्नमेंट तो कह रही है वो बीमार नहीं है, जबकि उनके रहनुमा जितने भी हैं और उनकी बेटी वो कहते हैं वो शदीद बीमार हैं, उनकी सर्जरी होनी है व्हाटसोएवर। तो क्या हकीकत है ये तो अब आने वाला वक्त ही बताएगा। बहरहाल
इस सूरत हाल को तो इस तरीके से मैं देखता हूँ। अच्छा, हमारे यहाँ तकरीबन हर मामला पोलिटिसाइज हो जाता है। अगर हम हुकूमती कारकर्दगी की बात करें तो हुकूमती कारकर्दगी तसल्ली बख्श उस तरह से नहीं है जिस तरह से होनी चाहिए, जितने बड़े बड़े दावे किए गए थे। अभी अगर हम सियासी मंजरनामे की बात करें तो सियासी तौर पर जो सूरत हाल इस वक्त चल रही है उसको आप किस तरह से एनालाइज कर रहे हैं? काशिफ साहब देखें, पॉलिटिकली अगर हम देखें तो मरियम औरंगज़ेब ने कल ही ये बयान दिया है कि जनाब कहाँ हैं वो 1 करोड़ नौकरियां और कहाँ गए वो 50 लाख घर, और इसके अलावा बेशुमार ऐसे वादे जो आज तक पूरे नहीं हो सके, जिनमें आप एजुकेशन का मसला ले लें, जिनमें आप हेल्थ का ले लें, एग्रीकल्चर को ले लें, किसी भी शोबे को ले लें, कोई खातर खास उसमें डेवलपमेंट हमें नज़र नहीं आ रही। तो इस हवाले से तो बात ठीक है कि 3 साल गुजर चुके हैं, अभी तक सिचुएशन वो नहीं है। और पॉवर्टी को आप जब देखते हैं तो हर बंदा रो रहा है महंगाई की वजह से, तो इसमें उनका बयानिया बिक रहा है। मैं जो समझ रहा हूँ अपोजिशन इस सूरत हाल को बयान करने में कामयाब, लेकिन रियलिटीज़ उससे उसके बरक्स नहीं है, इसीलिए तो वो स्टेट बयानिया बिक रहा है ना। रियलिटी एग्जैक्टली रियलिटी जो सी है, जबकि गवर्नमेंट का मौक़िफ़ तो ये है कि जनाब हमने तो इकनॉमिक इस्लाहात कर दी हैं, अब हमारा टेक ऑफ का सिचुएशन है, अब हम ऊपर जा रहे हैं। 3 साल हमने गुजार दिए, उसमें हमने जितने भी डेफिसिट्स थे उसको कवर किया है वगैरह वगैरह, करंट अकाउंट डेफिसिट उसको हम सरप्लस ले आए, तो इस किस्म की सिचुएशन है। लेकिन अगर हम ग्राउंड रियलिटीज़ की बात करते हैं तो देखें, एक आम आदमी जो है उसको अगर आप पूछा जाए कि करंट अकाउंट डेफिसिट क्या होता है तो उसको नहीं पता होगा। अगर उससे पूछे जीडीपी ग्रोथ क्या होती है, जिसकी जो शरह नमो है वो ऊपर जा रही है, उसको नहीं पता होगा। एक आम आदमी तो इस चीज़ से कंसर्न है ना कि जो महंगाई है वो कम हो जाए, अशिया खुरनोश की कीमतें नीचे आ जाए। तो हुकूमत किन ग्राउंड्स पर ये बात करती है जी इकनॉमिकली हम ऊपर जा रहे हैं? जी बिल्कुल, देखें आम बंदे को तो इससे कोई गर्ज नहीं कि जीडीपी क्या होती है, करंट अकाउंट क्या होता है, सरप्लस हो गया या डाउन हो गया व्हाट्सएवर। तो आम बंदे को ये है कि उसकी रोटी इजी है कि नहीं है, वो तो नहीं है। रोज़मर्रा आप देखें कौन सी चीज़ है जो सस्ती हुई है, आप मुझे बताएं। कोई एक चीज़ ऐसी नहीं है जो सस्ती। इस दौरान मोर देन 50 बाज़ ऐसी चीज़ें हैं जो 124% इंक्रीज़ हो गई हैं, और बाज़ चीज़ें ऐसे जो 50% इंक्रीज़ हो गई हैं। जब अगर हम मैसेज लेवल पर देखें, आप देखें एग्रीकल्चर में क्या किया, पानी का एक मेन मसला है हमारे मुल्क में जो कि आसानी से हल हो सकता है। पानी को इतना मैं जो समझता हूँ कि पानी मसला नहीं है, लेकिन आने वाले दौर कहते हैं कि जंग पानी की बुनियाद पर होगी। क्योंकि कैसे होगी? पानी, आपने खुद कहा था हमारे वज़ीर आज़म साहब ने कि जनाब आप छोटे छोटे रेजरवायर बना लें, तो जो वाटर टेबल हमारा डाउन हो गया है अगर आप वो बनाएंगे उससे वो रेज़ हो जाएगा, ऊपर आ जाएगा, पानी की शार्टेज कम हो जाए, जो कि नेचुरल सोर्सेज हैं। बारिश के ज़रिए आता है, प्रेसिपिटेशन के ज़रिए आता है, और आपका ग्लेशियर्स जो पिघलते हैं उससे पानी आता है। उसको अगर महफूज कर लिया जाए तो ये पानी का मसला हम हल कर सकते हैं। इसी तरह आप देखें एग्रीकल्चर, दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई। एग्रीकल्चर में वो ड्रिप इरिगेशन सिस्टम आ गया, कंटूर ट्रेसिंग आ गई, फिर आपका वो हाइड्रोपोनिक एक सिस्टम है वो आया, और बहुत से। हम वही कन्वेंशनल सिस्टम में अभी तक फिर रहे हैं। हमारी पर एकड़ यील्ड वही है जो आज से 40 साल पहले थी, जबकि हमसाये मुल्क में देख लें उनकी जो यील्ड है उन्होंने ख़तरखा इजाफा किया है, क्योंकि उन्होंने मैकेनाइज एग्रीकल्चर को मुतारफ़ कराया। और हम जो कि कहते हैं कि हमारा मुल्क तो है जनाब एग्रीकल्चर बेस्ड कंट्री है, 70% लोग बेस करते हैं एग्रीकल्चर से, और हमारे पर एकड़ यील्ड जौन सी है वो वही है जो आज से 10, 20, 30 साल पहले थी। दिस इज़ नॉट फेयर। कुछ चंद महीने पहले से ये बात चल रही है कि पाकिस्तान ज़राई मुल्क होने के बावजूद ज़राई एमरजेंसी, खुराक की एमरजेंसी हो सकती है, इसके बावजूद हम अपने सिस्टम को बेहतर नहीं कर पा रहे हैं। एग्रीकल्चरल सेक्टर को किस तरह से बेहतर किया जा सकता है? जो तमाम तर तरीक़ाकार आपने बताया कि ड्रिप इरीगेशन है, दीगर सिस्टम है, लेकिन हम अभी तक उसी रिवायती निज़ाम को लेकर चल रहे हैं। तो एग्रीकल्चर सेक्टर को किस तरह से बेहतर किया जा सकता है? और साथ ही साथ इसके बावजूद हमें गंदम भी अब इम्पोर्ट करने की ज़रूरत पड़ रही है, जबकि पाकिस्तान का शुमार उन ममालिक में होता था जो कि गंदम एक्सपोर्ट किया करते थे। काशिफ साहब, ना सिर्फ गंदम, हमें इस दफ़ा कॉटन इम्पोर्ट करनी पड़ रही है। कॉटन एक ऐसी हमारी कैश क्रॉप थी जो कि पूरी दुनिया में जिसका सिक्का माना जाता है क्वालिटी के हिसाब से और क्वांटिटी के हिसाब से, और इतनी सरप्लस होती थी 90s की दहाई में
کہ ہم اس کو ایکسپورٹ کرتے تھے، آج ہم مجبور ہو گئے ہیں کہ اس کو امپورٹ کیا جائے۔ یہ ساری چیزیں آپ دیکھیں کدھر جا رہی ہیں، یہ دعوے کدھر جا رہے ہیں۔ آپ نے کہا کہ اس کو ہم امپروو کیسے کر سکتے ہیں، اس کا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کو امپروو کیسے کر سکتے ہیں۔ یہ ایک 90s کی دہائی میں نواز شریف گورنمنٹ نے ایک سسٹم متعارف کرایا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا یہ جو ایگری گریجویٹس ہوتے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں ہر سال نکلتے ہیں فریش ایگریکلچر گریجویٹس، ان کو آپ جو ہماری زمین ہے الاٹ کر دیں، 12 ایکڑ کر دیں یا 25 ایکڑ الاٹ کر دیں، اور بجائے اس کے کہ نوکریاں تو ہے نہیں، کہ ان کو یہ کہا جائے کہ یہ آپ اس کے مالک ہیں، اس کو آپ کلٹیویٹ کریں۔ وہ اتنے ماڈرن طریقے سے پڑھ کے آتے ہیں تو وہ ساری فورسز اس پر لگائیں گے، انہیں پتہ ہوگا یہ زمین ہماری ہے، اس کا نفع نقصان ہمارے پاس ہے، تو یہ اس سے گرین ریولیوشن آ سکتا ہے۔ اور یہ کام انہوں نے کیا تھا، نواز شریف گورنمنٹ نے یہ کام کیا تھا 90s کی دہائی میں، لیکن وہ پولیٹیسائز ہو گیا، وہ کرپشن کی نظر ہو گیا، اس میں وہ کرپشن والے معاملات جو آج بھی یہ گورنمنٹ پیٹ رہی ہے، اس وقت بھی یہی ہوا تھا کہ وہ زمین انہوں نے الاٹ جن لوگوں کو، جن سٹوڈنٹس کو کی، وہ سٹوڈنٹ تھے ہی نہیں، وہ عام لوگ تھے، وہی لوگ تھے جن کو نوازنا تھا، جس کی وجہ سے وہ ٹھپ ہو گیا کام۔ اگر رائٹ پرسنز کو یہ کام دیا جائے، اور جو لاکھوں ایکڑ ہماری بنجر زمین پڑی ہوئی ہے پاکستان میں، مجھے پتہ ہے، وہ اگر ان لوگوں کو، ان فریش گریجویٹس کو الاٹ کر دی جائے، یہ میری تجویز ہے، میں سمجھتا ہوں کہ بہت شارٹ ٹائم میں گرین ریولوشن آ جائے گا اس ملک میں، اور یہ ملک ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑا ہو جائے گا۔ اچھا، مجموعی طور پر اگر ہم پاکستان کی اکانومی کی بات کریں، حکومتی کارکردگی کی بات کریں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ابھی 3 سال ہونے کو ہیں، 3 سال گزر چکے ہیں غالباً، تو کن عوامل پر کام نہیں کیا گیا تو حکومت کامیاب نہیں ہو پائی ہے؟ کیا وجوہات کیا رہی ہیں؟ پریورٹیز مختلف تھیں، یا ٹیم قابل نہیں تھی؟ ویژن پر تو میرا خیال ہے شک نہیں کیا جا سکتا، لیکن آپ کے نزدیک کیا وجوہات تھیں؟ کاشف صاحب مجھے بتائیں کوئی ایک سیکٹر جس پر کام کیا گیا ہو صحیح طریقے سے، کوئی ایک سیکٹر، صرف باتوں کی حد تک اور وعدوں کی حد تک یہ کام ہوا ہے، پریکٹیکلی میں سمجھتا ہوں کہ کام نہیں ہوا جس لیول پر ہونا چاہیے تھا۔ جو انہوں نے وعدے کیے تھے قوم کے ساتھ کہ ہم جناب دودھ اور شہد کی نہریں بہا دیں گے، کوئی نظر آئی ہیں آپ کو ایسی چیزیں؟ ہمیں تو نہیں نظر آئی۔ پاکستان تو پھر وہیں کا وہیں کھڑا ہوا ہے، بلکہ پاورٹی میں نیچے گیا ہے، جو نوکریاں انہوں نے دینی تھی وہ ان میں کٹ لگا ہے۔ اکنامک کنڈیشن آپ کی FATF کے معاملات دیکھ لیں کہ آپ کو جکڑا ہوا ہے انہوں نے۔ تو صورتحال یہ ہے کہ ان کی نیت پر جو ہمارے وزیر اعظم صاحب ہیں اس پہ کوئی شک نہیں، ان کی دیانت پر کوئی شک نہیں ہے، بالکل ایماندار ہیں، پاکستان کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں۔ لیکن وہ ذرا آپ نے دائیں اور بائیں تو دیکھیں نا، ان کے ساتھ لوگ کون ہیں؟ وہ تو وہی لوگ ہیں بھائی، چند کو چھوڑ کے، جن کو یہ کہتے ہیں کہ یہ چور ہیں، ڈاکو ہیں، لوٹ مار کر لی، انہوں نے تباہ کر دیا۔ بھئی آپ کے بھی تو دائیں بائیں وہی لوگ ہیں، ان سے چھٹکارا حاصل کریں، نئے لوگوں کو لائیں، نئے فریش لوگوں کو لائیں، تو پھر ہی معاملات ٹھیک ہوں گے۔ آپ جیسے ایماندار بندے کو چاہیے کہ آپ کے ساتھ بھی اسی لیول کے ایماندار لوگ ہونے چاہیے، تو یہ حالات آگے نکلیں گے۔ لیکن کہاں سے نئے لوگ لائے جائیں؟ کیونکہ یہی لوگ ہیں جو ہمیشہ سے سسٹم کا حصہ رہے ہیں، یہی لوگ ہی سسٹم کو اسی طرح سے چلاتے ہیں جس طرح سے اب چلا رہے ہیں، تو نئے لوگوں کو پھر چانس دینا چاہیے، نئے چہرے آئیں گے تو چیزیں بہتر ہوں گی، کیونکہ چہرے تو وہی ہیں جو پہلے سے چل رہے ہیں۔ سر ایگزیکٹلی نئے لوگ آئیں گے، یہ تو وہی چلے ہوئے کارتوس ہیں جو آپ کو لے کے الیکٹیبل لوگ، ٹھیک ہے، اور بدقسمتی ہے ہمارے معاشرے کی لوگوں کی، بھی آپ نئے لوگوں کو، ایماندار لوگوں کو، جن کو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ صحیح ہیں، ایماندار ہیں اور آپ کے مسائل کو لے کر آگے چلیں گے، ان کو آپ الیکٹ کریں۔ وہی جاگیردارہ نظام اور وہی فیوڈلزم اور سارے معاملات، بیچ میں خان صاحب ٹیکنوکریٹس کو لے کر تو آئے تھے کہ اسی شعبے کے ماہر لوگ آئیں گے تو اس شعبے کو بہتر طریقے سے چلا سکیں گے۔ سر وہ ان کا ٹھیک تھا، انہوں نے کہا تھا کہ میں یہ لے کر آؤں گا، اور ان کو لسٹ بھی دی تھی کہ اتنے بندے ہیں، لیکن کاشف صاحب ان کی تیاری نہیں تھی۔ وہ جس اینگل کے ساتھ جن لوگوں کو لانا چاہتے تھے وہ لوگ نہیں آ سکے، اور اس مشن میں وہ کامیاب، کیونکہ ان کا پرابلم یہ تھا کہ گورنمنٹ نہیں تھی بن رہی، الیکٹیبلز کو لانا ان کی مجبوری تھی، جس کی وجہ سے آج بھی گورنمنٹ بلیک میل ہو رہی ہے اپنے اتحادیوں سے،
آپ نے دیکھا کہ کل وہ ملاقات ہوئی ہے MQM کی وزیر اعظم صاحب سے، تو انہوں نے اپنے مطالبات سامنے رکھے. بجٹ کے لیے ظاہر ہے وزیر اعظم نے بھاگ دوڑ کرنی ہے اور اس کو پاس کرانا ہے، تو اتحادیوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے، تو انہوں نے اپنے مطالبات رکھ دیے ہیں. اتحادیوں کے تو اپنے معاملات ہوتے ہیں کہ ان کو وزارت چاہیے. تو کس دور میں جون سا ہے یہ جو آپ کے MQM ہے، اس نے اپنے ذاتی مفادات کی خاطر ہر گورنمنٹ کو بلیک میل کیا. تو اس گورنمنٹ کے ساتھ بھی وہی ہو رہا ہے جو روایتی دوسری حکومتوں کے ساتھ ہوتا رہا ہے. اچھا، what do you think that is there going to be some change in future؟ آگے جو آنے والے چند مہینے ہیں اس میں کچھ سیاسی طور پر ہلچل ہو سکتی ہے، اور آگے جو 2 سال باقی رہ گئے ہیں حکومت کے اس میں کچھ بہتری آ سکتی ہے، یا اسی طرح سے یہ روایتی چلتی رہے گی اور یہی سسٹم اسی طرح سے رہے گا اور الیکشن آ جائیں گے؟ کاشف صاحب، ٹو لٹل ایکسٹینٹ امپرومنٹ آئے گی کیونکہ ہمارے جو وزیر اعظم ہیں ان کی نیت پر کوئی شک نہیں ہے. وہ پاکستان کو آگے لے کے جانا چاہ رہے ہیں، لیکن جو یہ طاغوتی قوتیں ہیں نا، جو اسے کوئی ادھر سے کھینچ رہی ہیں، کوئی ادھر سے، کوئی مفاد پرستی، ذاتیات، اس کی جنگ میں، اور یہ جو مافیائزم ہے ہمارے ملک میں، مافیا بہت سٹرانگ ہے ہمارے ملک میں، اتنا سٹرانگ مافیا ہے کہ اس کے آگے یہ گھٹنے انہوں نے ٹیک دیے ہیں. لیکن خان صاحب ابھی تک کھڑے ہوئے ہیں کہ اس مافیا کو میں نے توڑنا ہے. جس دن ہمارا وزیر اعظم اس مافیا کو توڑنے میں کامیاب ہو جائے گا، یہ ملک آپ کا آگے نکل جائے گا. اچھا، اپوزیشن کا اس ساری صورتحال میں کردار مثبت رہا ہے؟ اپوزیشن کا جمہوری دور حکومت میں کردار ہوتا ہے کہ حکومت کی نشاندہی کرنا، حکومت کو راہ راست پر لانا اگر وہ کہیں پر بھی ڈگر سے اتر رہی ہے. تو اپوزیشن نے کیا ابھی تک کوئی بہتر کردار ادا کیا ہے؟ کاشف صاحب، اپوزیشن نے مثبت کیا، انہوں نے تو انتہائی نیگیٹو کردار ادا کیا. یعنی ایسے حساس معاملات جس میں نیگیٹو کیا کردار ادا بھی کیا ہے یا نہیں؟ ادا کیا ہے، کر رہے ہیں، وہ تو کر رہے ہیں. مطلب میں آپ کو اس کی ایک مثال دیتا ہوں کہ یہ جو کرنٹ ہمارا ایشو ہے افغانستان والا، اس میں وزیر اعظم صاحب کا سٹانس انتہائی کلیئر کٹ ہے کہ بھئی ہم اپنے ملک میں امریکہ کو اڈے نہیں دیں گے. ٹھیک ہے، بات بھی یہی بنتی ہے. اڈے دینے کا مقصد یہ ہے کہ طالبان کو آپ پروموٹ کر رہے ہیں، دوبارہ سے ہم دہشت گردی کی جنگ میں دھونس دیے جائیں گے، دوبارہ سے اس خطے میں ڈی سٹیبل ہو جائے گا. اب ہم اتنی بڑی خوفناک جنگ لڑ کے دہشت گردی کی ہٹے ہیں اور ہم نے قربانی دی ہے لاکھوں جانوں کی، کہ دوبارہ ہمیں اسی عذاب میں ڈال دیا جائے. اس کا تو سیدھا سادہ یہی مقصد ہے. اس بات پر بلاول بھٹو صاحب نے کیا فرمایا کہ جناب خان صاحب یہ دوبارہ یو ٹرن نہ لے لیں اپنے اس بیان پر. یعنی یہ عالمی سالمیت کا مسئلہ ہے، یہ ہماری سالمیت کا مسئلہ ہے، یہ پاکستان کی ایک بقا کا مسئلہ ہے، ایک بڑا سینسٹیو ایشو ہے. اس پر تو یہ اس قسم کے بیان بازی اور پولیٹیکل ایشوز کو بیچ میں لانا، یہ تو دانشمندی نہیں ہے، یہ تو الٹا اپنے آپ سے آپ خرابی کر رہے ہیں، اپنے ملک کے ساتھ خرابی کر رہے ہیں. تو اس میں یہ چاہیے کہ اس قسم کے جو حساس اور سالمیت اور ملک کی بقا کے مسائل اس میں تو اپوزیشن کو، گورنمنٹ کو، اسٹیٹ کو ایک پیج پر ہو کے چلنے کی ضرورت ہے. ابھی تک حکومت اور اپوزیشن کے درمیان کسی بھی معاملے پر کنسنسس نہیں ہو پایا ہے. فلور پر جب بات ہوتی ہے تو وہ وہاں پر عوامی مسائل کو ڈسکس ہونا چاہیے، لیکن عوامی مسائل کو ڈسکس کرنے کی بجائے وہاں پر تقاریر کے مقابلے شروع ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے کی صرف نیچا دکھانے کی کوشش کی جاتی ہے. اپوزیشن اور حکومت کے درمیان کیوں اتفاق رائے کسی بھی معاملے پر نہیں ہو پاتا؟ کاشف صاحب، وہ انتہائی شرم آتی ہے دیکھ کر. میں بھی اس وقت وہیں تھا فلور میں جب میں دیکھ رہا تھا کہ یہ لڑائی کر رہے ہیں، کتابیں چل رہی ہیں. یعنی ایک مہذب معاشرے کا، ایک کے لیڈرز کا یہ حال ہے یار کہ دنیا کہاں جا رہی ہے، اور ہم ایک دوسرے کو گالم گلوچ اور ایک دوسرے کے ساتھ دینگا مشتی اور اس قسم کے. تو ان کا جو سا ہے نا اپوزیشن، انفیکٹ ہماری جو ہے وہ صحیح پازیٹیو اپوزیشن کا کردار ادا کرے تو اس سسٹم کو آگے لے جایا جا سکتا ہے پازیٹیولی. لیکن وہ تو انتہائی نیگیٹو ہیں، وہ تو مطلب جیسے وہ کہتے ہیں خان صاحب کہ یہ تو چور اور ڈاکو اور یہ، اور وہ ذاتی مفادات کی جنگ ہے. تو اپنے ذاتی بقا کو بچانے کے لیے مافیاز ہیں بہت بڑے بڑے ہر سیکٹر میں،
उन माफियाज की जंग है, तो वो कैसे एक पेज पर आएंगे? वो तो इस गवर्नमेंट को कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे। ऑपोजिशन कहती है जी हुकूमत हमारे साथ बात करने को तैयार नहीं है, हुकूमत कहती है जी हम ऑपोजिशन से बात करते हैं, ऑपोजिशन बात करने को तैयार। इंतखाबी इस्लाहात की अगर बात कर लें, यहाँ तक स्टेटमेंट्स आ गई कि इलेक्शन कमीशन अपनी जमात बना ले। इलेक्शन कमीशन एक इंडिपेंडेंट इदारा है और हमेशा से हमारे इंतखाबात तनाज़ात का शिकार होते आए हैं। जब भी इंतखाबात होते हैं जो जमात जीतती है वो उन नताइज को मान लेती है, जो हारती है वो धांधली का रनर होती है, खा वो इक़्तिदार वाली जमात हो या अपोजिशन जमात हो। अपोजिशन का नैरेटिव दुरुस्त है या हुकूमत का दुरुस्त है? दोनों को झुकना चाहिए, या आप कहते हैं कि हुकूमत पूरी कोशिश करती है सिर्फ अपोजिशन ही नहीं झुकती? काशिफ साहब, ये मतलब मैं तो कई दहाइयों से ये देख रहा हूँ, ये चीज़ ऐसे ही चलता आ रहा है। बिल्कुल ऐसे ही होता है, जो हारता है वो कहता है जी धांधली हो गई, और जो जीता है वो तो ठीक है मैं जीत गया। लेकिन इस चीज़ को बड़ा दिल करना चाहिए, नंबर एक। नंबर दो ये कि जो इंतखाबी इस्लाहात हैं जिसका आपने ज़िक्र किया वो होनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि अगर इलेक्शन इस मुल्क में सही बुनियादों पर और फेयर एंड फ्री हो जाए तो रिज़ल्ट हैरान कुन हद तक आपके सामने आएंगे। ये रिज़ल्ट्स ही नहीं होंगे, बिल्कुल अनबिलीवेबल थिंग्स जो आप देखेंगे। तो उसमें इस गवर्नमेंट का बड़ा पॉजिटिव किरदार है कि जैसे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग वो लाना चाह रहे हैं, ये एक अच्छा खुशाइन इक़दाम है। इससे ये होगा कि कम से कम जो धांधली के मामलात हैं में भी काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाए। ऑपोजिशन कहती है जी हमेशा पीटीआई इंतखाबात में धांधली करती है, और अभी तक जितने भी नताइज आए हैं, अभी तक पीटीआई इवन इक़्तिदार में भी है तो वो भी इसी वजह से कि उन्होंने धांधली की थी। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग से अगर निज़ाम शफाफ होता है तो फिर ऑपोजिशन क्यों अग्री नहीं करती? दैट्स वाई अपोजिशन कोई भी हो वो कहेगी, और वो हमेशा यही कहती है जीतने वाली पार्टी को कि इसने धांधली की और धांधली की पैदावार है। तो अगर ऐसी बात है, चले मान लिया, तो भाई आप फिर आएँ इंतखाबी इस्लाहात की तरफ आ जाएं कि इस धांधली को ख़त्म करें आप मिलकर। वो भी नहीं करना। इसका मतलब ये है कि कहीं ऐसी ख़राबी मौजूद है कि जो चाहते ही नहीं कि इस मुल्क के निज़ाम को ठीक किया जाए। तो वो वही तागूती क़ुव्वतें हैं, वही नेगेटिव फोर्सेस हैं, वही ज़ाती मफादात की जंग है। अवाम का किसने सोचा? आज तक किसी ने नहीं सोचा। पैसे बनाएं और बाहर जाएं और मौजें करें, जो कि मैं समझता हूँ कि इस गवर्नमेंट में, अभी मैंने आपसे ज़िक्र किया कि नवाज शरीफ के जितने भी वज़रा हैं वो दूध के नहाए हुए तो नहीं हैं, उनमें भी बेशुमार लेकिन हमने नाम आए हैं सामने आपके कि ज़िमनी इंतखाबात अभी जो हुए हैं उनके अंदर हमने देखा कि पीटीआई की जीती हुई जो सीटें हैं वही नून लीग के पास चली गई, वो भी वही पीटीआई हार गई। तो इसको अगर देखा जाए तो ये फिर कारकर्दगी की बिना पर अवाम अपनी राय बदल रहे हैं? जी, इसमें यह है बिल्कुल कारकर्दगी की बुनियाद पर होता है कि इन्होंने 3 साल में वही बात कि जितने वादे किए थे, जो इन्होंने बातें की थी उनमें कोई खातर खा ये नहीं ला सके पॉजिटिव थिंग्स, और वो वादे पूरे नहीं हो सके, जिसकी वजह से मतलब अवाम को तो इससे कोई गर्ज नहीं है कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। एक आम बंदे को तो आसान रोटी चाहिए, वो मेहनत करता है और उसके बच्चों का, उसके बिल्स, उसके सारे चीज़ें, बजट उसका पूरा होना चाहिए। तो ऐसा नहीं हुआ, मतलब ज़्यादा परेशानी हुई है ना आवाम को, जिसकी वजह से उन्होंने ये लूज़ किया इस सिचुएशन को। तो लूज़ किया तो ये बड़ा लम्हा फिक्री है सिटिंग गवर्नमेंट के लिए। अच्छा, क्या हालात ऐसे ही रहेंगे या कुछ बेहतरी आएगी? हाँ, ये एक बहुत बड़ा, आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया है। 3 साल में तो काशिफ साहब हमने देखा कि हालात कोई खातर खा नहीं अच्छे हुए, लेकिन गवर्नमेंट का ये दावा है कि जनाब हमने बहुत कुछ कर दिया है, अब जो आने वाले 2 साल हैं इसमें हम ड्रास्टिक चेंज ले आएंगे, आवाम को हम सहूलतें देंगे, पॉवर्टी डाउन होगी, एजुकेशन का निज़ाम ठीक होगा, हेल्थ सिस्टम को ठीक करेंगे, एग्रीकल्चर को किसी हद तक वो कर भी रहे हैं, नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं है। तो ये आने वाला जो 2 साल हैं ये बहुत अहम है सिटिंग गवर्नमेंट के लिए। अगर ये कुछ परफॉर्म करने में यानी 50% भी कामयाब हो गई तो मैं समझता हूँ कि नेक्स्ट जो इलेक्शन है वो भी इन्हीं का। अगर इन्होंने लूज़ किया, जैसे कि ये 3 साल
انہوں نے لوز کی ہیں تو پھر بہت مشکل ہو جائے گا اور پھر پاکستان کا اللہ ہی حافظ ہے۔ اچھا خان صاحب اور حکومت میں جتنے بھی لوگ موجود ہیں وہ کہتے ہیں جی پچھلی حکومتوں کا جو ملبہ ہے ہم وہ ختم کر رہے ہیں، ملک تباہی کا شکار تھا اس کو مان لیا، معاشی طور پر ہم بہتر نہیں تھے، ہمارے اعشاریہ درست نہیں تھے، لیکن جس طرح کے سٹیٹمنٹس دیے جاتے رہے، جتنے بڑے بڑے دعوے کیے جاتے رہے، ان دعووں کی وجہ سے صورتحال زیادہ خراب ہوئی ہے یا کارکردگی پھر بھی کچھ نہ کچھ بہتر ہو سکتی تھی اگر وہ دعوے نہ کیے جاتے تو؟ یس ایگزیکٹلی یو آر رائٹ، دعوے کر دیے بہت زیادہ، بہت بڑے، اتنے بڑے دعوے کرتے ہیں، مطلب گراؤنڈ ریالٹی یار کیا ہے کہ آپ کیسے کریں گے، 1 کروڑ نوکری کیسے دیں گے؟ دیر از نتھنگ ان دی گراؤنڈ، سرفیس میں تو کچھ نہیں ہے، آپ نے کہا 1 کروڑ نوکری دے دیں گے، وہ نہیں ہو سکا۔ 50 لاکھ گھر کیسے دیں گے آپ کو؟ آپ کا انفراسٹرکچر ہے، کوئی ویژن ہے، کوئی آپ کے پاس پلاننگ ہے، کوئی آپ کے پاس ایسی چیز آ رہی ہے، کوئی انکم ایسی آ رہی ہے یا کوئی آپ کو امداد ایسی مل رہی ہے جس کی بیس پر آپ یہ کہتے ہیں، مطلب گراؤنڈ پر کوئی ایسی چیز نہیں، باتیں ہم نے کر دیں کہ ہم ایسے کر دیں گے، ایسے کر دودھ اور نہر شہد کی نہریں بہا دیں گے، وہ ہو نہ سکا، جس سے سیٹ بیک لگا ہے اس گورنمنٹ کو، پیچھے گئی ہے۔ تو اب وہی ہے کہ آنے والے 2 سال ہیں ان کے پاس، اسی پر فیصلہ ہونا ہے۔ لیکن جس طرح سے پچھلے 3 سال گزرے ہیں، لگ ایسے رہا کہ آنے والے 2 سال بھی ایسے ہی گزر جائیں گے، آخری سال تو ویسے ہی الیکشن کا سال ہوتا ہے، آخری سال الیکشن کا ہوتا ہے، اور یس یو آر رائٹ کہ 1 سال ہی رہ گیا۔ اب 3 سال میں اگر آپ کچھ نہیں کر سکتے، 1 سال میں کیا کر لیں گے؟ بہرحال یہ اب دیکھتے ہیں، آنے والے ٹائم میں ہم بتا سکتے ہیں۔ شیخ رشید صاحب بھی کہتے ہیں، دیگر وزراء بھی کہتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی ہی اب دوبارہ بھی عوام پی ٹی آئی کو ہی منتخب کریں گے۔ ویسے اٹس کوائٹ ارلی ٹو آسک، لیکن جس طرح کے حالات ہیں آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کو دوبارہ لوگ منتخب کر لیں؟ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ قبل از وقت ہوگا، لیکن ایک چیز ہے جو ایک 2 طبقے ہیں نا، ایک طبقہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہی گورنمنٹ آئے گی کیونکہ اس نے بیس پہ ہاتھ ڈالا ہے، اس نے جڑ کو پکڑا ہے، تو اس لیے 5 سال اور دیں گے تاکہ یہ بہتر کر سکیں۔ 5 سال اور دے دیں تاکہ وہ جس جڑ کو پکڑا ہے اس کو یعنی کہ وہ خاتمہ ہو سکے۔ ایک طبقہ دوسرا ہے جو کہتا ہے نہیں جی یہ تو اس کو تو 1 ووٹ بھی نہیں اب دینا، لوگ تنگ آ چکے ہیں۔ تو صورتحال جو سی ہے وہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ یہ 2 کنٹرڈکشن ہیں، 2 رائے ہیں، ان میں سے میں سمجھتا ہوں 50% چانسز ہیں اس گورنمنٹ کے۔ یہ بیس کرتا ہے اب ان کے 1 سالہ یا 2 سال کی کارکردگی۔ انٹرنیشنلی پاکستان کا امیج کہاں سٹینڈ کر رہا ہے؟ سٹرونگ ہوا ہے، ویسا ہی ہے، یا مزید ساکھ متاثر ہوئی ہے؟ ہاں جی کاشف صاحب، انٹرنیشنلی ہم لٹل بٹ امپروو ہوا ہے، بہتر گیا، ہمارا میسج بہتر گیا، کیونکہ جن چیزوں کو ہم نے ہاتھ ڈالا ہے وہ بہتر طریقے سے ڈالا ہے، اور وہ ایک یعنی ایک تاثر گیا کہ نہیں یہ قوم کرپٹ نہیں ہے، ایماندار بھی ہیں اس میں لوگ۔ پرائم منسٹر جو سے ہیں ہمارا، وہ ایک پازیٹیو ویژن لے کر اوپر آئے ہیں۔ اینڈ the plus point is he is a very good speaker. He is a very good speaker as well، اور انٹرنیشنل لیول پر امیج بہتر ہوا۔ اچھا، تو اس کا مطلب ہے کہ حکومت جو دعوے کرتی ہے جی باقی جتنے بھی سیکٹرز میں ہم ناکام رہے ہوں، کسی بھی محاذ پر ہم بہتر پرفارم نہ کر سکیں، لیکن ایک محاذ ایسا ہے جس پر ہم نے کامیابیاں سمیٹی ہیں، وہ ہے سفارتی محاذ۔ سفارتی سطح پر ہمارے جو تعلقات ہیں وہ بہتر ہوئے ہیں؟ اگر بہتر ہوئے ہیں تو ان کے ہمیں کیا تو کچھ فوائد ملیں؟ جی سفارتی سطح پر اتنا تو نہیں ہم کلیم کر سکتے کہ بہت زبردست طریقے سے بہتر ہوئے ہیں، لیکن ماضی کے نسبت بہتر ہوئے ہیں، ماضی کے نسبت بہتر ہوئے ہیں۔ ایک اچھا پازیٹیو سٹینس ابھرا ہے، اور جو اوورسیز پاکستانی ہیں اور اوورسیز جو لوگ ہیں ہمارے، انہوں نے بیک اپ کیا، انہوں نے ویلکم کیا، اور ان کا تشخص تھوڑا اجاگر ہوا ہے۔ اندرونی طور پر ہمارا غیر مستحکم ہونا کیا ہمیں بیرونی طور پر بھی غیر مستحکم کر رہا ہے؟ آف کورس، جب آپ کا گھر ہی دیکھیں نا کمزور ہوگا، آپ گھر میں ہی دست و گریباں ہوں گے، لڑائی جھگڑے ہوں گے آپ کے گھر میں، تو باہر کون آپ کو ویلکم کرے گا؟ جب آپ اپنے گھر میں سٹرانگ ہوں گے تو باہر بھی آپ کا پوزیشن ٹھیک ہوگی،
वेलकम करेंगे आपको। कश्मीर के मामले की अगर बात की जाए तो कश्मीर के मामले पर अभी तक जितनी भी डेवलपमेंट्स हुई हैं, पाकिस्तान ने जितना भी किरदार अदा किया है, आपको क्या लगता है कि उसके कुछ समारात मिले हैं या अभी तक कश्मीर का मामला वहीं का वहीं है, पाकिस्तान ने जितनी कोशिशें की हैं वो सारी बेसूद गई हैं? वो सारी बेसूद गई हैं। आज तक हमने कश्मीर के लिए जो भी किया उसका क्या रिज़ल्ट निकला, बल्कि उसका तो मैं कहता हूँ हमारे हक़ में तो कुछ भी नहीं हुआ। 370 का आर्टिकल था, उसको वो देखे ना, उसको भी ख़त्म नहीं हम करा सके। मुतनाज़ा हैसियत थी, वो नहीं बरकरार रख सके। फिर पिछले दिनों APC बुलाई है मोदी सरकार ने, गुज़श्ता रोज़ वो नाम नहाद APC थी, प्रो गवर्नमेंट लोग थे जो हुर्रियत पसंद हैं, जो जम्मू कश्मीर के सही लोग हैं, इफेक्टिव जमातें, उन्हें तो उन्होंने बुलाया ही नहीं। तो ये नाम नहाद जो सी APC बुला कर दुनिया को दिखा दिया जी वी आर नंबर 1 इन डेमोक्रेसी एंड वी बिलीव इन डेमोक्रेसी। तो ये तो एक ड्रामा रचाया गया है। ये ड्रामे से और मैं नहीं कहूँगा कि इन्होंने कुछ किया। जिस तरह से आप भी कह रहे हैं, दीगर जितने भी एनालिस्ट हैं वो भी ये बात करते हैं जी पाकिस्तान ने अभी तक जितनी कोशिशें की वो बेसूद गई हैं। पाकिस्तान, लेकिन हुकूमत ये बात करती है कि पाकिस्तान जितना कर सकता था पाकिस्तान उससे ज़्यादा कर रहा है और अभी मज़ीद आगे भी कोशिश कर रहा है। अगर बेसूद गई हैं कोशिशें तो क्या करना चाहिए था कि बेसूद ना जाती बल्कि पाकिस्तान को उसके समरात मिलते और कश्मीर के मामले पर कुछ ना कुछ पेशरफ्त ज़रूर होती? क्या किया जा सकता? जी, पेशरफ्त होनी चाहिए। इन्होंने कश्मीर कमेटी बना दी, कश्मीर कमेटी को बेतहाशा फंड्स दिए। अब उस कमेटी को देखना यह है कि उन्होंने अपना किरदार अदा भी किया कि नहीं किया। नथिंग, कुछ भी नहीं हुआ। जैसे कि अब इन्होंने APC बुलाई, नाम नहाद APC बुला ली मोदी सरकार ने। इन्हें चाहिए था कि इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए एज ए रिएक्शन कुछ करते हैं। पाकिस्तान में तो कुछ भी नहीं हुआ, खामोशी से बैठे हुए हैं, तमाशा देख रहे हैं। तो जब तक हम तमाशा देखते रहेंगे तो हम बैक फुट पर जाते रहेंगे। तो हमें इन रियल सेंस अपोजिशन को, स्टेट को और गवर्नमेंट को, अब स्टेट से मुराद मेरी आपके ये फोर्सेस हैं जो हसास अदारे हैं, ये हैं, इनको एक पेज पर आने की ज़रूरत है। इस पर ये सियासत ना करें, ये इंतहाई हसास मसले हैं, इन्हें आगे लेके इन मामलों को पोलिटिसाइज कर दी जाती है। और हसास इदारों की या फोर्सेस की बात की जाए तो वो हमेशा से पाकिस्तान की हिफाजत के लिए तमाम मामलात के लिए अमल पैरा रहे हैं। मोदी हमेशा से कोशिश करता रहा है। अब जिस तरह से गुज़िश्ता रोज़ भी APC का ड्रामा रचाया, भारत भी अंदरूनी तौर पर उतना मुस्तहकम तो नहीं है। भारत के अंदरूनी तौर पर जो हालात चल रहे हैं वो पाकिस्तान जैसे ही हैं, लेकिन उसके बावजूद वो इंटरनेशनली कोई बात करता है तो वो रजिस्टर होती है, पाकिस्तान की बात रजिस्टर नहीं होती। अंदरूनी तौर पर दोनों ममालिक के हालात गालिबन एक जैसे हैं, उसके बावजूद बैरूनी जो मयार है वो दोहरा है। वो क्यों? सर, भारत जो सा है, एक तो वो क्लेम करता है वी आर नंबर 1 इन डेमोक्रेसी। इस बात वी आर नंबर 1 इन डेमोक्रेसी आर दे किसी हद तक वो उनकी ये क्लेम ठीक है। देखे ना, इतना बड़ा मुल्क है वो, अरबों की उसकी आबादी है। तो वहाँ कभी आपने देखा कि जी फ़ौज ने संभाल लिया, फ़ौज आ गई है, वो अपने मसले मसाइल खुद ही, ये किसी हद तक वो ठीक कहते हैं। बाकी जितनी खलफशार्स हमारे यहाँ हैं उससे ज़्यादा भारत में है, अंदरून उनके ज़्यादा मसाइल हैं। लेकिन उनका ये है कि उन्होंने अपने आप को, मतलब उनकी अपोजिशन जो सी है वो अपना सही किरदार अदा करती है, पोलिटिसाइज़ नहीं करती एक दूसरे को। जो उनके मफादात की जंग है, उनके मुल्क की जो मफादात में होता है, उस पर वो एक पेज पे आ जाते हैं। हमारा अलमिया है कि वो जितना भी मसला हसास हो, हम उसमें पोलिटिसाइज एक दूसरे करने लग जाते हैं। दिस इज़ द प्रॉब्लम। यहाँ आकर हमारा जो मसला है ना वो गड़बड़ हो जाता है। जबकि पाकिस्तान एक एटमी कुव्वत है, इसको रियलाइज़ किया गया पूरी दुनिया में, और ये एक बहुत बड़ा थ्रेट है। पाकिस्तान का एटमी कुव्वत होना एक बहुत बड़ी थ्रेट है, जिसकी वजह से किसी की जुर्रत नहीं है कि वो हमें देगा। और इसका क्रेडिट हमारी फ़ौज को जाता है, हमारी गवर्नमेंट को जाता है, और हमारी ये जो मुल्की सतह के जितने भी पार्टीज़ हैं उनको जाता है।
اچھا کشمیر میں جو حالات چل رہے ہیں اس سے پہلے ہمیشہ سے جب بھی پاکستان نے بات کی ہے مذاکرات کی میز پر آنے کی، بھارت کی طرف سے مذاکرات کی میز پر آنے کے لیے آمادگی ظاہر نہیں کی جاتی. عالمی سطح پر اگر دیکھا جائے تو عالمی سطح پر بھی جس طرح سے ہم چاہتے ہیں کہ بھارت پر دباؤ ڈالا جائے وہ ڈالا نہیں جاتا. عالمی دنیا کا دوہرا معیار کیوں ہے؟ ہیومن رائٹس کاؤنسل کیوں اس پر اس طرح سے توجہ نہیں دیتی؟ جانوروں کے حقوق کے لیے تمام ممالک بات کرتے ہیں لیکن کشمیر میں جو رہا اس پر کوئی بات نہیں کرتا. تو اگر عالمی دنیا بھارت پر دباؤ ڈالے تو کیا بھارت کشمیر کے حوالے سے کچھ غور و خوض نہیں کرے گا؟ بالکل کرے گا. ہمارا اب المیہ کیا ہے؟ اسلاموفوبیا. کاشف صاحب یہ ایک اتنا بڑا ہمارے اوپر ایک وہ ہے، ایک لگ چکا ہے فنڈامنٹلسٹ، کہ جی یہ فنڈامنٹلسٹ ہیں، اسلاموفوبیا کو پروموٹ کرتے ہیں اور دہشت گرد ہیں وغیرہ وغیرہ. جبکہ دیکھا جائے ایسی کوئی بات نہیں ہے، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. یہ پروپیگنڈا ہے اینٹی مسلم فورسز کا، جو اس خطے میں امن نہیں چاہتے، جو اس خطے کو ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ یہ خطہ اگر سٹیبلائز ہو گیا، اس میں امن ہو گیا تو ہمارا ستیہ ناش ہو جائے گا. تو اس وجہ سے وہ پروموٹ کرتے ہیں ہماری جو مخالف اور ہمسایہ ممالک ہیں ان کو، تاکہ یہ آپس میں لڑیں اور یہ خطہ ڈیسٹیبلائز رہے اور وہ اپنے مقاصد میں کامیاب رہیں. یہ ابھی تک چلتا آ رہا ہے. تو جو OIC ہے، اسلامی ممالک ہیں، وہ بھی تو اس پر بات نہیں کرتے. سر وہ OIC اور جتنے بھی اسلامک ممالک ہیں، مجھے آپ بتائیں کہ اسرائیل کا جو واقعہ ہوا پچھلے دنوں، اس میں بھی تو یہ اپنا پازیٹیو رول ادا کر سکتے تھے، نہیں کیا. ان کی بھی تو ڈوریں وہیں سے ہلتی ہیں نا، ان کی ڈوریں بھی تو وہی ہلاتے ہیں جو پورے دنیا کو چلا رہے، جو سپر پاور اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں. تو اسلامک پاور آپ کو پتہ کتنی بڑی پاور ہے یہ. اگر اسلامک ممالک اکٹھے ہو جائیں، ایک پیج پر آ جائیں، میں سمجھتا ہوں اسرائیل کی کیا جرأت ہے یا کسی بھی ایسے ملک کی جو کہ میں سپر پاور ہوں اور میرا ورلڈ آرڈر ہے، آپ نے وہ کر ہی نہیں سکتا، ان کے سامنے آنکھیں نہیں اٹھا سکتا. لیکن یہ ہمارا المیہ کیا ہے کہ ہم ایک پیج پر نہیں آتے. اسلامک ملک ہیں، ایک دوسرے کو تسلیم نہیں کر رہے، ایک دوسرے کے ساتھ خلاف ہیں، بیان بازی ہو رہی. تو تمام تر ممالک کے جو اقتصادی مفادات ہیں وہ زیادہ ہیں بجائے اس کے کہ انسانی حقوق جو ہیں اس پر بات کریں. انسانی حقوق کا تو بات ہی نہیں ہوتی. بات یہ ساری اقتصادیات کی ہے، اکنامکس کی ہے. تو وہاں بینیفیشری ہیں جو وہ اپنے بینیفٹس کو دیکھتے ہیں. انسانی حقوق کی اگر بات کریں تو مسلم کمیونٹی اتنی بڑی پاور ہے اور اتنا اس میں پوٹینشل ہے کہ یہ ورلڈ آرڈر کر سکتی ہے، اپنے آپ کو بنا سکتی. لیکن اقتصادیات کے ساتھ ساتھ آپ کو لگتا ہے کہ بھارت کی لابنگ کہیں سٹرونگ ہے؟ وہ لابنگ اس طرح سے کرتا ہے کہ پاکستان اس طرح سے لابنگ نہیں کر پاتا، یا پاکستان کو لابنگ پاکستان کرتا ہے اور مزید اس کو سٹرونگ کرنے کی ضرورت ہے؟ نہیں، بھارت دیکھیں بڑا ملک ہے، ایک تو یہ ہے، اس کی معاشیات بھی بڑی ہیں، پھر اس کے جو لوگ ہیں پورے دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں. ہمارے پاس تھوڑا یہ ہے کہ اس قسم کی چیزوں میں کمی ہے. لیکن جہاں تک لابی کا ہے نا جو آپ نے ذکر کیا، اس میں ابھی پاکستان آگے ہے. پاکستان پروپیگنڈا میں بہتری آئی ہے پاکستان کی، اور وہ بیک فٹ پر گیا انڈیا. اس سچویشن میں انڈیا بیک فٹ پہ گیا، پاکستان کی سچویشن تھوڑی واضح ہوئی ہے. تو اس چیز کو منوانے کی ضرورت ہے. بہرحال دیکھتے ہیں ابھی کیا. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ جب مقبوضہ کشمیر کا معاملہ ہوا تھا آرٹیکل 370 اور 35A کا، جب مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کی گئی تھی، اس وقت ہم دیکھتے تھے کہ یہ معاملہ زیر بحث تھا. ہر جمعے کو جو کشمیر کے طور پر منایا جائے گا اس دن کو، اور ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کی جا رہی ہے. لیکن آہستہ آہستہ تو وہ معاملہ دبتا دبتا شاید اب خبروں میں بھی سرخیوں میں آخر میں چلا گیا، اخبار میں بھی دوسرے صفحے پر معاملہ چلا گیا. کیا اس وجہ سے بھی ہے کہ ہماری پریورٹیز یا وہ معاملہ اتنا زیادہ پھیل جاتا ہے، اس کے بعد کچھ نئے معاملے اتنے آ جاتے ہیں کہ وہ معاملہ اپنی اہمیت کھو دیتا ہے؟ ایک تو یہ بات ہے، آپ کی بات صحیح ہے کہ آنے والا ہر دن ہمارے لیے ایک نیا کرائسس لے کے آتا ہے. اس کے ذمہ دار میں سمجھتا ہوں ہم خود ہیں، ہماری اپوزیشن ہے، ہماری گورنمنٹ ہے، ہمارے لوگ ہیں. دوسرا یہ کہ جیسے ہمارے وزیر اعظم صاحب نے کہا تھا کہ میں سفیر بنوں گا پاکستان کا کشمیر کے لیے،
اور میں اس کے مسئلے کو حل کرانے کے لیے ہر حد تک جاؤں گا، اور وہ موومنٹ انہوں نے چلائی بھی اور کسی حد تک کامیاب بھی رہے، لیکن پھر دیکھا ایک دم سے وہ معدوم پڑتی گئیں آہستہ آہستہ. اب وہ آپ والی بات کے نام بھی نہیں کوئی لیتا، اور وہ مسئلے کی حد تک ہی ہے، اور وہ تو ہم پتہ نہیں کتنے صدیوں سے سنتے آ رہے ہیں کہ مسئلہ کشمیر وہ کیسے حل ہوگا. امریکہ سپر پاور ہے اور اس کی سپرمیسی کو پوری دنیا ہی تسلیم کرتی ہے. امریکہ کو جہاں پر مفادات ہوتے ہیں وہاں پر امریکہ سب کچھ کرنے کو تیار ہو جاتا ہے. افغانستان سے امریکہ کو اپنی فوجوں کا انخلاء چاہیے ایٹ اینی کاسٹ. پاکستان اس میں بڑا اہم رول کردار ادا کر رہا ہے اور امریکہ اس کا معترف ہے. کیا پاکستان اس معاملے کے پیش نظر کشمیر کے معاملے پر امریکہ سے بات کر سکتا تھا کہ وہ بھارت پر دباؤ ڈالے؟ یہ ایک بہت بڑی آپ نے بات کی ہے. اس چیز کو ہمیں کیش کروانا چاہیے. جیسے امریکہ اب ہمیں کہہ رہا ہے کہ اڈے دیں، ان کو کلیم کرنا چاہیے کہ بھائی یہ مسئلہ بھی تو ہے ہمارا، یہ درینا مسئلہ ہے، کتنا بڑا مسئلہ ہے، آپ اس پر بھی تو ہیں. لیکن کاشف صاحب آپ ہسٹری اٹھا لیں، امریکہ نے ہمیشہ ہمیں دھوکہ ہی دیا، ہمارے ساتھ فراڈ ہی کیا. 1971 کی جنگ میں آپ نے دیکھا کہ جب ہم حالت جنگ میں تھے ہم نے امریکہ سے مدد مانگی اور اس نے کہا جناب ٹھیک ہے ہم آپ کو جنگی بیڑا بھیج رہے ہیں بہت بڑا، اور آپ کے لیے ایسا ہوگا کہ یہ تباہ کر دے گا آپ کے اپوننٹ کو. تو وہ جنگی بیڑا آج تک نہیں آیا اور وہ جنگ ہم ہار گئے. اس کے علاوہ اور بہت ساری مثالیں ملتی ہیں جس میں اس نے ہمیں وقتی طور پر کہہ دیا کہ ٹھیک ہے میں آپ کی مدد کروں گا امریکہ سرکار نے، لیکن وہ اپنی مدد نہیں کی اور اس نے ہمیشہ ہم سے دھوکہ دہی اور فراڈ سے کام لیا. اس چیز کو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ کون ہمارا دوست ہے، کون ہمارا دشمن ہے، اور ہمیں کیسے اپنی سمت کا تعین کرنا ہے. تو امریکہ کے دورے معیار کا ہم شروع سے ہی جانتے ہیں کہ امریکہ ہمیشہ پاکستان کو لے کر ڈول فیس رہا ہے. اس کے باوجود جب بھی امریکہ کی جانب سے کوئی بھی بات کی جاتی ہے تو ہماری طرف سے ہمیشہ سے اچھے کا ہاتھ بڑھایا جاتا ہے. کیا یہ گڈ ول جسچر ہوتا ہے یا ہماری مجبوری ہوتی ہے؟ یہ ایک تو وہ آپ کا سفارتی مسئلہ ہے کہ آپ گڈ ول جسٹر کی آپ بنیاد پر یہ بات کر سکتے ہیں. ایک تو یہ ہے. دوسرا جو سا ہے نا وہ سپر پاور ہے، اس سے آپ دیکھیں ہم امداد لیتے ہیں، پیسہ لیتے ہیں، تو ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ اس کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے بات کریں. یہ ہماری کمزوری ہے. افغان امن عمل میں ابھی تک جتنی بھی پیش رفت ہوئی ہے اس کو آپ کس طرح سے انالائز کر رہے ہیں؟ افغان میں تو نہیں سمجھتا کہ وہاں امن ہوا ہے. وہاں جو ابھی یہ پروسیس چل رہا ہے نا، I'm not talking about کہ وہاں پر پیس آئی نہیں ہے، یہ جو پیس پروسیس چل رہا ہے. ابھی جو پیس پروسیس چل رہا ہے ابھی دیکھیں انہوں نے کہا ہے کہ جی اڈے آپ ہمیں دے دیں. کتنی دیکھیں ڈپلومیسی ہے کہ ہم پھر مانیٹر کریں گے پاکستان کے حوالے سے اور اس دہشت گردی کو کنٹرول کریں گے. ہاؤ اٹ از پاسبل. طالبان آپ کو پتہ ہے انہوں نے 1/4 حصہ قبضہ کر لیا افغانستان کا اس وقت، اور یہ انٹیلیجنس رپورٹ ہے امریکہ کی کہ جناب اگر فوجی انخلاء مکمل ہو گیا 6 مہینے کے بعد طالبان پورے افغانستان پر قابض ہو سکتے ہیں، اور افغانستان کا جو دار الخلافہ ہے کابل اس پر بھی وہ کنٹرول کرنے کو ہے بہت جلد. تو جب یہ سچویشن ہو جائے 20 سال کی لڑائی میں انہوں نے کیا کھویا کیا پایا، انہوں نے تباہی کیا نا، پھر 20 سال ضائع کیے کہ طالبان تو پھر وہ قابض ہو رہے ہیں. تو 20 سال کی لڑائی کہاں گئی؟ یہ الٹا آپ ہمیں دوبارہ اسی جنگ میں دھکیلنا چاہ رہے ہیں جس سے ہم نکلیں. لیکن سمہاؤ افغانستان کا معاملہ بھارت کو کبھی بھی نبھائے گا کہ بھارت افغانستان میں امن آئے، کیونکہ ہمیشہ سے بھارت افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال کرتا آیا ہے. کیا اس پروسیس کو روکنے کے لیے فلاپ کرنے کے لیے بھارت بھی کوئی نہ کوئی کردار ادا کرتا ہے؟ بھارت نے تو ہمیشہ کردار ادا کیا، اپنا نیگیٹو کردار ادا کیا. وہ بھارت کی بھی وہی خواہش ہے جو کہ ہماری دوسری فورسز ہیں جیسے امریکہ ہے، یا کہ اس خطے میں امن نہیں آنے دینا، اس خطے میں اسٹیبلائزیشن نہیں آنے دینی، ان کی موت ہے. گاٹ یور پوائنٹ. تھینک یو ویری مچ. قصور روحانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، تمام تر معاملات پر بات کر رہے تھے. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ نے کے